بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام منیب فاروق ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں منیب فاروق آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اس چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر کرنے کا شکریہ۔ بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے جب بھی کوئی نئی ویڈیو آتی ہے۔ ہمیشہ سے میں کہتا ہوں کچھ چیزیں جو اچھی ہو رہی ہوتی ہیں ان کے بارے میں ذکر ضرور کرنا چاہیے۔ پچھلے تقریباً ایک ہفتے کے اندر ملتان ڈویژن کے اندر جلال پور پیروالا اور اس سے ملحقہ علاقوں میں جو اچھا کام کیا ہے پنجاب حکومت نے، ابھی بھی بہت سی جگہوں پر بہت سے لوگوں کو مسائل ہیں، بہت کچھ ہوگا، لیکن اب تو جو ایون ناقدین ہیں وہ بھی اس بات کی تعریف کر رہے ہیں کہ جس طرح سے پنجاب کی حکومت نے کام کیا، جس طرح پنجاب کی چیف منسٹر گئیں، جس طرح اس کے بعد ان کی کابینہ کے سینئر ممبر جیسے مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں، رانا سکندر حیات خان ہیں، سلمان رفیق صاحب ہیں، ملک شعیب بھرت ہیں، یہ وہ تمام لوگ ہیں، خواجہ عمران نذیر صاحب ہیں، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو کہ ڈیفرنٹ جگہوں پر گئے، لیکن جو ملتان کے اندر جن میں مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں اور رانا سکندر حیات ہیں اور سلمان رفیق صاحب ہیں، ان لوگوں نے وہاں پر لٹرلی کھڑے ہو کر ریسکیو آپریشن کروایا ہے، اور نظر آ رہا تھا جس طرح سے لوگوں کی یہ مدد کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ مدد تو اللہ کی ذات نے کرنی ہوتی ہے، نیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ کسی نے اگر اپنی کمفرٹ زون سے نکل کے کچھ اچھا کیا ہے تو وہ بہت اچھا کیا ہے۔ ان معصوم لوگوں کی، ان بدحال لوگوں کی دعائیں لی ہیں، اور ابھی بہت بہت کام ہونا باقی ہے۔ ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو جو جتنی تباہی ہوئی ہے اس کا اندازہ لگانا ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ تو اس حوالے سے میں ضرور شروع میں بات کرنا چاہتا تھا کہ اس کا تعلق کسی سیاست سے یا کسی کی پوائنٹ سکورنگ سے نہیں ہے، اس کا تعلق صرف اس بات سے ہے کہ جو اچھا کام ہو رہا ہے اس کو اپریشیٹ ضرور کرنا چاہیے تاکہ اور ایسا اچھا کام ہو۔ اور یہ ایک اچھی بات ہے کہ پنجاب کے اندر یہ احساس ہے، اور جو پنجاب کی جو حکومت ہے، جو وزیر اعلیٰ ہے پنجاب کی، وہ گھر پہ نہیں بیٹھی ہوئی ہے، دفتر میں بیٹھ کے میٹنگز نہیں کر رہی یا ہوائی دورہ صرف نہیں کر رہی، گراؤنڈ پہ جا رہی ہیں، وچ از ایبسلیوٹلی گریٹ۔ اچھا جی، اب ذرا اور جو یہ ریلیف آپریشن ہے اس میں MS سے جو ایون بیوروکریسی ہے، جیسے ملتان کے کمشنر ہیں عامر کریم خان، اور وہ جو وہاں کی پولیس ہے، بہت کام لوگوں نے کیا ہے، نظر آ رہا ہے، اندھوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ وہاں کام کیا گیا ہے۔ اسی طرح جو دیگر جگہوں پر بیوروکریسی ہے، ٹو دی ایکسٹینٹ کہ پنجاب کے چیف سیکرٹری از آلویز ایوری ویئر، تو ایک اچھی بات ہے۔ لوگوں کا ہاں تکلیف میں لوگ بڑے بڑے دلخراش مناظر آتے ہیں، جیسے میں دیکھ رہا تھا کہ کوئی وہ بندہ رو رہا ہے اور وہ لٹرلی پاؤں پڑ رہا ہے مدد کے لیے، تو یہ وہ تکلیف ہے جس میں لوگ مبتلا ہیں، لہٰذا دل کھول کر ان کی مدد بھی کریں۔ اور جو میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گا پنجاب کی گورنمنٹ کو کہ جہاں پر بھی جو لوگوں کے مسائل ہیں میکسیمم حل کریں، ایون اگر آپ کو اپنا ڈیولپمنٹ بجٹ روکنا پڑتا ہے تو ان لوگوں کی مدد کیجیے، یہ زیادہ ضروری ہے۔ اچھا جی، اب جو ایک کچھ باتیں ہیں ذرا اس پہ بات ہو جائے۔ ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب نے جلد سماعت کی درخواست دی تھی، اس کا کیا بنا؟ وہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر، اس پر ضرور بات کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ جناب کہ جو یہ سیلاب آیا اس کے بعد پاکستان کا تو بہت برے حالات ہیں، اور اب پاکستان کے وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سیلاب متاثرین اور کے بعد اس میں بھی اور بجلی کے بل میں بھی ریلیف کے حوالے سے IMF سے رابطہ کریں گے۔ آج بائی دا وے جلال پور پیروالا گئے ہوئے تھے اور متاثرہ علاقوں میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب بھی، جنہوں نے کہا ہے کہ ہم ہر سال سیلاب میں قیمتی جانوں اور املاک کے نقصان کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ بالکل واقعی نہیں ہو سکتے، بہت کچھ کرنا پڑے گا اس ایک سال کے اندر ہی تاکہ سیلاب کی تباہی کم سے کم ہو۔ بہت تیاری کرنی پڑے گی، یہ لیک آف پریپریشن کی وجہ سے بھی یہ سب کچھ ہوا ہے، کسی کی فور سائٹ ہی نہیں تھی کہ یہ سب کچھ ہوگا۔ جو اگلا سیزن آئے گا بتایا جا رہا ہے اس سے بھی 20 سے 25 گنا زیادہ بارشیں ہوں گی، اور جب یہ فلیش فلڈز کے علاوہ اس طرح کا سیلاب آتا ہے تو پھر تو بہت تباہی ہوتی ہے۔ جو ایک اچھی چیز ہے جی، وہ اس کا بھی میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا کہ اس وقت جو پاکستان کے اندر ایک سیاسی ماحول اپنی جگہ، لیکن جو آپریشن ہوا بنیان و مرصوص، اس کے حوالے سے خواجہ آصف صاحب نے ایک تقریب کے اندر بڑی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ دلچسپ انکشافات کیے ہیں۔ وہ ایگزیکٹلی اس کلپ کے اندر کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی میں آپ کو سناتا ہوں۔ یہ ایک بڑی جسے کہتے ہیں نا ایک بڑی دلیر قسم کی پوزیشن پہ پاکستان کو یہ ساری موقف لے آتا ہے
کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 400-500 کلومیٹر تک انڈیا کی فضاؤں میں پاکستان کی حکمرانی تھی، پاکستان کی افواج کی حکمرانی تھی، آپ کی حکمرانی تھی. ان کے ڈیموں سے پانی بہنا شروع ہو گیا، وہ یہاں ہم نے بیٹھ کر کیا. ان کے میچز کے دوران اسٹیڈیم کی لائٹس بند ہوئیں، یہ بھی پاکستان میں بیٹھ کے ہوا. ان کے پورے گرڈ بند ہو گئے، وہ پاکستان افواج نے یہاں بیٹھ کر کی. ہم نے 400-500 کلومیٹر سے ان کے جہاز گرائے. پاکستان کے 75 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ لوگ پوچھتے ہیں پاکستانیوں تم نے کیا کیا، اپنے سے 5 گنا بڑے دشمن کو پچھاڑ دیا. وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا سن لیجیے. ہم پاکستانی جہاں بھی یہ جج شوکت دنیا میں جاتے ہیں ہمارا سر جو ہے فخر سے بلند ہوتا ہے. یہ پہلی دفعہ 75 سال میں ہوا ہے کہ لوگ پوچھتے ہیں یہ پاکستانیوں تم نے کیا کیا، اپنے سے 5 گنا بڑے دشمن کو تم نے جو ہے وہ آج تک مودی جو ہے اپنے زخم چاٹ رہا ہے، جو زخم آپ نے لگائے آپ کے بچوں نے لگائے. ان کے ڈیم جو ہے ان سے پانی بہنا شروع ہو گیا، وہ یہاں ہم نے بیٹھ کے کیا. ان کے میچوں کی اسٹیڈیم میں لائٹیں چلی گئی، وہ یہاں ہم نے بیٹھ کے کیا. ان کے پورے گرڈ بند ہو گئے، وہ پاکستانی افواج نے یہاں بیٹھ کے کیا. ہم نے 300-400 کلومیٹر دور سے ان کے جہاز گرائے. ہم نے $30-35 ملین کے جہاز سے ان کا $350 ملین کا جہاز گرایا. ہم نے یہاں بیٹھ کے پاکستان کے اس پاک سرزمین پہ بیٹھ کے، اس دھرتی پہ بیٹھ کے، اس مٹی پہ بیٹھ کے $1.2 ارب کی ان کی براموز کی بیٹری ہے، 2.5 ارب کا ان کا نقصان کیا. کوئی ان کا لیڈر، چاہے وہ فوجی لیڈر ہو ہندوستان کا، چاہے وہ سیاسی لیڈر ہو، آپ بتائیں کہ ایک دفعہ بھی ان کے منہ سے نکلا ہے کہ یہ نہیں یہ ہوا ہے. جو آپ کا نیریٹو ہے وہ ساری دنیا اس کو مان رہی ہے. اس کے نیریٹو کو ہندوستان جو ہے وہ نہیں اس کو تردید کر پا رہا اس کی. ہمارے پاس ویڈیوز ہیں، ہمارے پاس تصویریں ہیں، ان کے جہاز گرتے ہوئے جہاز تباہ ہوتے. 400-500 کلومیٹر اندر ہندوستان کے جو ہے آسمانوں پہ پاکستان کی حکمرانی تھی، پاکستان کی افواج کی حکمرانی تھی، پاکستانی افواج کی حکمرانی تھی، آپ کی حکمرانی تھی. اب یہ سننے کے بعد یقینی طور پر آپ کا حوصلہ بڑھتا ہے، دل بڑھتا ہے. اور اللہ تعالیٰ بھارت، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، ان کی پوری تیاری ہے کہ وہ دوبارہ شرارت کریں. نہ کرے تو وہ اللہ کا کرم ہو جائے اور وہ نہ کرے اور یہ شرارت دوبارہ نہ ہو. لیکن پاکستان کی بھی اتنی تیاری ہے کہ ان کو اگلی دفعہ، جیسے ہمارے ایئر چیف نے کہا نا، اگلی دفعہ اس دفعہ 60 ہے نا، 6 ان کے گرے، الحمدللہ ہمارا کوئی نہیں گرا، تو اگلی دفعہ 60 ہوگا. اور جو وہ سارے معاملات تھے، تو پاکستان کی پوزیشن اس وقت یہ ہوئی ہے اور ہم بڑے الحمدللہ اس حوالے سے ہے. ایک جو دلچسپ خبر اور ہے جی، وہ یہ ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن جو سلسلہ شروع ہے، یہ ریاست مخالف جتنی بھی معاملات ہیں، انصار بھائی صاحب کی خبر کے مطابق 356 FIRs درج ہوئی ہیں اور 790 کے قریب انکوائریز شروع ہوئی ہیں. اور یہ ریاست مخالف مہمات کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کر دیا گیا ہے، جس میں نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی مرکزی کردار ادا کر رہی ہے. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق جو ابھی یہ بتائے گئے ہیں فگرز میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور مارکہ حق کے دوران بھی جن لوگوں نے شرارت کی ہے ان کے ساتھ ہوا ہے. اب ذرا میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں، یہ سلسلہ آپ نے دیکھا ہوگا، یہ جو فیملی ولاگرز ہیں جنہوں نے یہ حرکتیں کی ہیں اور پھر بیٹنگ ایپس کو کیا ہے، جن میں رجب بٹ کو نوٹس آیا ہوا ہے، جن میں ڈکی بھائی اور سعد وہ آلریڈی کسٹڈی میں ہے، جس میں پرابلی شاید اقرا کمل ہے، ان کو بھی آیا ہوا ہے، نوٹس آیا ہوا ہے NCIC کی طرف سے. ایشو یہ ہے کہ جو یہ بھی ایک بڑے شاید کسی جگہ پر بیٹھ کے ڈیسیجن لیا گیا کہ جی یہ کس ٹائپ کے، اب جو کانٹینٹ ان میں سے کچھ بلاگرز کا آپ دیکھیں، وہ تو اچھا وہ کوئی اخلاق کے دائرے میں بھی نہیں تھا، وہ ایسی گندی حرکتیں ہو رہی ہوتی تھی، غلیظ حرکتیں، کہ اچھا کوئی فیملی بلاگنگ بھی کر رہا ہے تو وہ کیسے اپنی ماں سے گفتگو کر رہا ہے، کیسے اپنی بہن سے گفتگو کر رہا ہے، کیا حرکتیں کر رہا ہے، کیمرہ یوں کیا ہوا ہے اور وہ سارا دکھائی جا رہے ہیں. اچھا اس کانٹینٹ کو بڑا آبجیکشنیبل طریقے سے، ایک بڑی ہائی لیول میٹنگ تھی جس میں NCIC کے لوگ بھی تھے اور بہت عام لوگ تھے، وہاں پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ آپ بہت سارے محاذوں کے اوپر لڑائی ہوتی ہے نا، کوئی حکومت لڑتی ہے، ملک، یہ کانٹینٹ کیا ایسا ہے کہ اس کو بغیر کسی چیک کے بس ہونے دیا جائے. پھر جو ان کے تانے بانے NCIC کے جو ایک بڑے اہم سورس سے میری بات ہوئی، ان کے مطابق کہ یہ ایک پورا مافیا ہے، یہ جس طرح سے کام کرتا ہے آپ کو خود اندازہ نہیں ہوتا. اور لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ایپس ہیں
یہ تو ٹریڈنگ ایپس ہیں، لیکن اصل میں وہ بیٹنگ ایپس ہیں، اور اس کے اندر بہت زیادہ پھر وہ جو پروموشن، جنس کی جتنی ویورشپ ہے اس کو اتنا پروموشنل پیکج بھی دیا جاتا ہے، اور اس کی تفصیلات بہت جگہ آ چکی ہیں۔ لیکن یہ فیصلہ بہت جگہ پر کیا گیا کہ جی ہم نے یہ جو فیملی بلاگرز ہیں اور اس طرح کی جو حرکتیں ہوتی ہیں ان کو ان چیک نہیں جانے دینا۔ دوسری بات، یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کا ہو رہا ہے، تو اس کے اوپر میں نے کہا جی آپ کتنے لوگوں کی زبانیں بند کر لیں گے، یا یہ کیا درست طرح سے عمل ہوگا؟ تو جواب یہ نہیں کہ آپ انگلینڈ میں جائیں، ایون اف یو آر اے وزٹر، اور یہ بات میں نے پھر واقعی چیک کیا ہے، میں اگر یہاں سے جاتا ہوں، میں ایک پاکستانی ہوں، میں انگلینڈ میں نہیں رہتا، میں صرف وہاں وزٹر ہوں، میں وہاں جا کر اپنے اس موبائل فون سے سوشل میڈیا کے اوپر کوئی ایسی چیز کرتا ہوں جو کہ ان کی سوسائٹی، ان کے ملک اور اس کے حوالے سے آبجیکشنیبل ہے، جس پر سوال، تو میں جہاں پر بھی ہوں آئی ول بی ٹریسڈ، اور مجھے کسٹڈی میں لے لیا جائے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی کہے کہ اچھا جی نہیں ہو رہا ہے تو نو۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ دنیا میں، امریکہ، برطانیہ، یورپین ممالک، وہاں تو اتنی زیادہ سختی ہے کہ آپ یہ کالنگ کارڈز کیا ہوتے ہیں، اب تو اس کا زمانہ ختم ہو گیا، یہ کالنگ کارڈز جب چلتے تھے تو جب ان کے حوالے سے اگر میں کہوں اچھا یار میں نے پاکستان میں وزٹ کر رہا ہوں کسی ملک میں، تو اور میں نے گھر کو بات کرنی ہوتی ہے تو میں کالنگ کارڈ لے رہا ہوں، جب یہ واٹس ایپ وغیرہ اور یہ چیزیں تھیں تو وہ کالنگ کارڈز کے اوپر کریک ڈاؤن ہو جاتا تھا، سوال پوچھے جاتے تھے آپ نے اتنے کالنگ کارڈز کیوں خریدے ہیں؟ یہ لوگوں کے ساتھ ہوا ہے۔ جب نیشنل سیکیورٹی رجیم ان ممالک کے اندر اس کو بہت ہائی لائٹ ملی کہ یہ ہمیں نیشنل، تو یہ اس پہ بھی سوال ہو جاتا تھا کہ یہ آپ اتنی لمبی کالز کیوں کر رہے ہیں، آپ نے کالنگ کارڈز کیوں خریدنے ہیں؟ یہ بھی لوگوں کے ساتھ ہوا ہے، and I've met them جن کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ وہ کسی جگہ ہیں تو پوچھنے آ گئے کہ کہاں سے خریدے، آپ کیا کر رہے ہیں، کون ہیں آپ، ویزا دکھائیں، پاسپورٹ دکھائیں، یو نو سب تھنگ۔ سو یہاں پر بھی اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ چیزیں ان چیک نہیں جا سکتی۔ اب جو اس وقت صورتحال ہے جی، ذرا اس پر بھی ہم مزید بات کر لیتے ہیں کہ جو سیاسی معاملہ ہے، عمران خان صاحب نے جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے، اس میں ان کی اور بشرا بی بی کی جو سزا معطلی کی درخواستیں، وہ ظاہری بات ہے سپریم کورٹ میں انہوں نے پہلے یہ درخواست دی تھی کہ جلد مقرر ہو، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواستیں جو ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے جی حکم ان پہ یہ جاری کیا ہے کہ پالیسی کے مطابق جلد سزا معطلی کیس مقرر کیا جائے، پالیسی کے مطابق۔ اب پالیسی میں تو شاید یہ ہے کہ وہ پتہ نہیں اگلے سال تک نہ ہو، لیکن اگر پالیسی کو کسی پہ مہربانی آ گئی تو شاید چند دنوں کے اندر وہ کیس فکس ہو جائے، اور یہ بھی کوئی گارنٹی نہیں کہ فکس ہو تو چلے بھی، کیونکہ جو نظام ہے وہ تو سب کے سامنے ہی ہے، اگر آج تک نہیں لگی اور آگے پتہ نہیں لگنی ہے نہیں لگنی، وہ بھی اللہ کو پتہ ہے، لیکن حالات نظر نہیں آتے کہ یہ اپیل لگے گی جو اس وقت ماحول ہے، اور اپیل لگنا تو ریلیف ملنا تو دور کی بات، اپیل لگنے کے بھی ابھی بڑے مسائل ہیں، اور یہ جو ہے نا کہ پالیسی کے مطابق، تو پالیسی تو وہ کہیں گے جی ہم جی پالیسی یہ ہے کہ جو جلد کیس ہے وہ ہم جنوری 2026 میں لگائیں گے، یہ کوئی پتہ نہیں ہوتا نا پالیسی کا، ہمیں کیا پتہ، میں اور آپ تھوڑی بناتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے جی کہ جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور ایمان مزاری صاحبہ والا معاملہ ہے، اس میں ہم ایمان مزاری صاحبہ نے ایک درخواست دے دی ہے کہ جی اس دن میرے جو اس وقت ہوا میرے کلائنٹ کے ساتھ بڑا برا ہوا ہے، تو آپ سی سی ٹی وی فوٹیج 2 گھنٹے کی یہ پریزرو کریں، یہ کیونکہ میرے کلائنٹ کے ساتھ مارنگ بلوچ کے ساتھ اور ان کے کیس کے ساتھ بڑا اس دن غلط طریقہ کار اپنایا گیا چیف جسٹس صاحب کی جانب سے، تو یہ 2 گھنٹے کی فوٹیج پریزرو کی جائے، یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر جمع کرا دی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ یعنی یہ معاملہ بھی اتنی آسانی سے حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، پتہ نہیں جائے گا کہاں یا اس کا بنے گا کیا، یہ بھی بات دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، یہ جو پاکستان کے وزیر اعظم نے ابھی دورہ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم IMF سے ریلیف مانگیں گے، دیکھیے ہم نے تو ریلیف 2022 میں بھی مانگا تھا، کیونکہ 2022 میں بھی فلڈز تھے، اس حد تک نہیں تھے، لیکن ادھر بھی بڑی تباہی ہوئی، بلوچستان میں بڑے، خیبر پختونخوا لوگ بہت تکلیف میں تھے، اس وقت کتنا ریلیف پاکستان کو ملا، اور اب یہ تو بہت بڑے اسکیل کی ڈیوسٹیشن ہے، اس میں تو پاکستان کو بڑا ایکٹیولی کہنا چاہیے کہ
بجلی کے بلوں میں ریلیف ملے گا تو لوگوں تک پہنچے گا، اور جو انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، جو لوگ تباہ ہوئے ہیں، جو لوگ زرعی اعتبار سے لوگ تباہ ہوئے ہیں، اس ریلیف کے لیے حکومت کو بڑے میجر ریلیف پیکیجز دینے پڑیں گے۔ اس کے لیے جب تک یہ IMF کا ڈنڈا سر پر ہے کیسے ہو سکتا ہے؟ جب تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی یہ معاملہ حل نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کو اس وقت، اس حکومت کو اس وقت شاید اپنے ڈیولپمنٹ بجٹس، بہت ہی چیزوں کو فریز کر کے ان سیلاب متاثرین کی مدد کرنی پڑے گی، تب جا کر معاملہ حل ہوگا۔ یہ بلاگ آپ نے دیکھا، اسے لائک سبسکرائب شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے چند گھنٹوں میں۔ خدا حافظ۔